ہمارے درمیان جو شخصیت موجود ہے مولانا محمد رحمانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال الله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. محترم صدر اجلاس، اسٹیج پر موجود علماء کرام، سامعین کرام، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، مجھ کو جو اہم اور قیمتی موضوع خطابت کے لیے دیا گیا ہے وہ مدارس اسلامیہ کی اہمیت اور افادیت سے متعلق ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک سے لے کر کے آج تک ان مدارس کا کیا مقام ہے، کیا عظمت ہے، کیا رول ہے اور ان کی کیا اہمیت و افادیت ہے، یہ ہمارے سامنے اگر واضح نہیں ہے تو ایسی صورت میں ہم کو اس پر غور کرنا چاہیے. اور آپ حضرات کے سامنے یہ وضاحت کرنا چاہوں گا کہ مدارس اسلامیہ یہ شرعی علوم کو آگے بڑھانے کے قلعے، قرآن و سنت کی ترویج کے یہ منبع و مصدر اور قرآن و سنت کی تعلیم کو دوسروں تک پہنچانے کی فیکٹریاں، یہ مدارس اسلامیہ ہر دور میں اسی طرح کی پریشانیوں سے گزرتے رہے ہیں. ہمارا شکوہ صرف رب کائنات سے ہونا چاہیے، ہم اللہ رب العالمین کے آگے ہاتھ پھیلائیں، اس سے شکوہ شکایتیں کریں، اس سے بھیک مانگیں، اللہ رب العالمین کے سامنے اس کے دربار میں اخلاص پیدا کریں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مشکلات اپنے آپ آسان ہو جاتی ہیں. یہ مدارس ہندوستان کی جس بھی سرزمین پر رہے ہوں، یہ مدارس اسلامیہ دنیا کے جس بھی خطے میں قائم کیے گئے ہیں، اور صرف مدارس اسلامیہ ہی نہیں بلکہ قرآن و سنت کی ترویج کی خاطر جو مسجدیں یا مراکز قائم کیے جاتے ہیں، یہ ایک حقیقت ہے کہ خود مسلمان اس کو نقصان پہنچاتا ہے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی پیشینگوئی بھی فرمائی. صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین سے دعا فرمائی کہ اللہ رب العالمین میری امت کو دشمنوں کے تسلط کے ذریعے سے تباہ و برباد نہ کرنا، کسی موذی مرض میں مبتلا کر کے تباہ و برباد نہ کرنا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ میں تمہاری دعا کو قبول کرتا ہوں، لیکن دشمنوں کے تسلط کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے شرط لگا دی کہ دشمن تو امت اسلامیہ پر مسلط نہیں ہو پائے گا، لیکن امت اسلامیہ کے بعض افراد دوسرے بعض افراد کی ٹانگیں کھینچیں گے اور دشمنوں کو ایسا مسالہ مہیا کریں گے جس کی بنیاد پر وہ ہمارے درمیان انتشار پیدا کریں. اس وجہ سے میں یہ گزارش کروں گا، یہ اپیل کروں گا کہ آپ ان اسلامی مدارس کا تعاون فرمائیں اور ان مدارس اسلامیہ کے ذمہ داران کو میں یہ گزارش کروں گا ان سے اور اپیل کروں گا کہ ہمت سے کام لیں، کسی انداز کی کوئی مایوسی، کسی انداز سے قدموں کو پیچھے ہٹانا یہ مسلمانوں کا کام نہیں ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں مدارس اسلامیہ کی تاریخ کا سب سے پہلا مدرسہ یا سب سے پہلی یونیورسٹی جو اصحاب صفہ کے نام سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ ہجرت کے بعد مسجد نبوی کے ایک عام سے چبوترے پر شروع کیا تھا، اس کی کیفیت بتاتے ہوئے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے اصحاب صفہ میں
جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے زانو تلمس طے کرنے کے لیے صحابہ کرام جمع ہوتے تھے، شرعی تعلیم حاصل کی جاتی تھی، قرآن و سنت کے مسائل کو سمجھ کر کے ساری دنیا میں عام کرنے کے مشن میں لگ جاتے تھے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی مدرسے کے ایک چھوٹے سے طالب علم تھے، یہ صورت حال تھی کہ وہاں حدیث سننے کی لالچ میں اور اسلامی احکام و مسائل کو سمجھنے کی لالچ میں وہ پڑے رہتے تھے۔ بھوک اور پیاس کے نتیجے میں یہ کیفیت ہوتی تھی کہ ان کے اوپر غشی طاری ہو جاتی تھی۔ جب صحابہ کرام قیام اللیل، صلاۃ فجر اور تہجد کی نماز کے قیام کے لیے مسجد نبی میں تشریف لاتے تھے تو یہی ابو ہریرہ تھے جو مسجد نبی کے دروازے پر کھڑے ہو کر کے ان روایتوں کو نقل کرتے تھے جن روایتوں میں غریبوں کو کھانا کھلانے کی فضیلتیں بیان کی گئی۔ وہ اسلامی تاریخ کا وہ پہلا طالب علم تھا جس نے ایک چبوترے میں بنے ہوئے مدرسے کے ذریعے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے علم شریعت کو حاصل کرنے کے لیے ساری دنیا کو تج دیا تھا، نہ کھاتا تھا نہ پیتا تھا نہ آرام کرتا تھا، اور کیفیت یہاں تک تھی کہ وہی پڑا رہتا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ نبی آخر الزمان نکل کر کے وہاں پر آئے اور کوئی حدیث بیان کرے اور میری سماعت سے وہ حدیث نہ ٹکرانے پائے۔ یہی اسباب ہے کہ 2 سال کی قلیل مدت میں اس باقی نوجوان نے، اس طالب علم نے تقریباً 5,000 حدیثوں کو نقل کیا۔ مستشرقین نے، اہل کتاب نے، عیسائیوں نے، اسلام دشمنوں نے، اسلام پر انگلیاں اٹھانے والوں نے، اسلام پر تنقیدیں کرنے والوں نے، اسلام کو مجروح کرنے کی کوششیں کرنے والوں نے لاکھ جتن کیے کہ یہ ثابت کر سکے کہ ابو ہریرہ غیر فقیہ تھے، یہ ثابت کر سکے کہ ابو ہریرہ نے یہ روایتیں اپنی مرضی سے کہہ لی تھی۔ لاکھ جتن کر لیا ان لوگوں نے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی شخصیت کو کمزور کر سکے، مجروح کر سکے، لیکن رب کائنات نے ایسا انتظام کیا تھا کہ نبی آخر الزمان نکلتے ہیں، کہتے ہیں کہ کون ہے جو آئے اپنی چادر کو پھیلا دے اور میں اس کو اپنا علم کا ذخیرہ دے دوں اور اس کو دعاؤں سے سرفراز کر دوں۔ ابو ہریرہ نکلتے ہیں، اپنی چادر پھیلاتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعائیں دی کہ اللہ رب العالمین ان کو دین کا فہم عطا فرما، دین کی سمجھ عطا فرما۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ اس دعا کے بعد سے میں نے کبھی بھی کسی چیز کو بھولنے کا تھوڑا سا بھی شائبہ اپنے دل و دماغ میں نہیں پایا۔ یہی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اسی صفہ کے چبوترے پر، اسی اسلامی مدارس اسلامیہ کی تاریخ کے پہلے مدرسے کے چبوترے پر، جس میں نہ اوپر کوئی درخت تھا، نہ کوئی کسی انداز کی جھاڑ تھی، نہ کسی انداز کے بیٹھنے کا انتظام تھا، نہ چھاؤں حاصل کرنے کا انتظام تھا، نہ بارش سے بچنے کا انتظام تھا، نہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی انتہائی مسلط تھی جس پر بیٹھ کر کے یہ پتا چل سکے کہ نبی کون ہے اور اس کے طلبہ کون ہے، اس کے ساتھی کون ہے، اس سے پڑھائی حاصل کرنے، شریعت کو سیکھنے کے لیے کون لوگ آئے ہیں۔ اتنی سادگی کے ساتھ جس مدرسے کی ابتدا ہوتی ہے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے 70 سے زیادہ ایسے اصحاب صفہ کو دیکھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو دیکھا جن کے پاس قاعدے کی چادر نہیں تھی، ایسی چادریں جو ایک ایک چادر کے مالک تھے، اگر اپنے کندھے کو ڈھکتے تھے ان کا گھٹنا کھل جاتا تھا، اور گھٹنے کو ڈھکتے تھے تو ان کا کندھا کھل جاتا تھا، اور اس چادر پر بھی پیبند لگے ہوتے تھے۔ اس صورتحال میں، اس پریشانی میں، اس جسم پرسی میں، اس کیفیت میں اسلام کی ابتدا ہوتی ہے۔ اسلام کا وہ پہلا مدرسہ جو قرآن و سنت کی ترویج کے لیے،
نبی آخر الزمان کی سیرت کی ترویج کے لیے، نبی آخر الزمان کی ایک ایک کیفیت کو بیان کرنے کے لیے قائم کیا گیا۔ ایسا بابرکت چبوترہ تھا، ایسا بابرکت مدرسہ تھا کہ آج بھی ہم بیٹھے ہیں تو اسی مدرسے کے امتداد کے طور پر بیٹھے ہیں۔ ان لوگوں نے جو روایتیں نقل کر دی، آج وہی روایتیں آپ کے سامنے بیان کی جاتی ہیں۔ ان لوگوں نے جو تعلیم سیکھی، آج وہی تعلیم آپ کے سامنے بیان کی جاتی ہے۔ ان لوگوں نے جو کچھ بیان کر دیا، آج اس کو بیان کرنا ان مجلسوں میں، ان مسجدوں میں، ان مدرسوں میں، ان مراکز میں، ان شخصیات کے سامنے، ان لوگوں کے آمنے سامنے ان چیزوں کو بیان کرنا عبادت قرار پایا۔ تو مدارس اسلامیہ کی تاریخ کوئی معمولی تاریخ نہیں ہے، یہ مدارس اسلامیہ اس سے پہلے بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے کے انبیاء کرام کے یہاں چلے، کسی نے موچی کا کام کیا شریعت اسلامیہ کی ترویج کے لیے، کسی نے لوہار کا کام کیا شریعت اسلامیہ کی تعلیم کی ترویج کے لیے، کسی نے تیل نکالنے کا کام کیا، کسی نے بکریاں چرانے کا کام کیا، کسی نے کہیں نوکریاں کی۔ ساری کی ساری مصیبتیں اور ساری کی ساری آزمائشیں ان لوگوں پر آئیں، لیکن شریعت اسلامیہ کے ان قلعوں پر کسی انداز کی آنچ آ جائے ان لوگوں نے برداشت نہیں کیا۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب صحابہ کرام نے اور بخصوص آل یاسر نے یہ گزارش کی، یہ گہار لگائی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کو مدینہ میں اور مکہ میں لہو لہان کیا جاتا ہے، مشرکین مکہ ہمارے جینے کو حرام کر رہے ہیں، ہمارے زندگی کا دائرہ تنگ کر دیا گیا ہے۔ صورتحال یہاں تک تھی کہ صحابہ کرام کو جلتے ہوئے انگاروں پر لٹا کر کے کہا جاتا تھا کہ اپنے نبی کا اور توحید کا انکار کر دو۔ صورتحال یہ تھی کہ ان لوگوں کے بالوں کو کنگھیوں سے نوچ لیا جاتا تھا اور کہا جاتا تھا کہ اپنے نبی کی توحید کا انکار کر دو۔ صورتحال یہ تھی کہ بلال حبشی کے پیر میں بیڑیاں ڈال کر کے ان کے آقاؤں نے اور مشرکین مکہ نے مکہ مکرمہ کی چل چلاتی دھوپ اور گرم اور تیز گرمی اختیار کیے ہوئے ریت اور چٹانوں پر گھسیتا، اس کے باوجود ان لوگوں کی زبانوں پر، ان لوگوں کے دل و دماغ میں صرف اور صرف توحید کا نعرہ رہا۔ یہ ساری کی ساری کیفیتیں مدارس اسلامیہ کی تاریخ سے مکمل وابستگی رکھتی ہیں۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ماضی کو پڑھیں، قرآن و سنت کی روشنی میں اپنی ترویج کریں، اپنی تربیت کریں، نئی نسلوں کو بتائیں کہ مساجد کا اور مدارس اسلامیہ کا کیا مقام ہے۔ آج کے دور میں دین کی کایا پلٹ چکی ہے، دین کا قرض بدل چکا ہے، دین کی حقیقت کو پلٹ کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ تو یہ مدارس اسلامیہ، ان کی اہمیت و افادیت اس وجہ سے بہت عظیم کی ہے، بہت عظیم ہے اور بہت زیادہ حساس ہے۔ یہ مدارس اسلامیہ بتاتے ہیں کہ قال اللہ اور قال رسول کا درس کیا ہے، یہ پڑھاتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس انداز سے ہم کو زندگی گزارنے کا حکم دیا۔ ان مدارس اسلامیہ میں اسی تعلیم کا امتداد پایا جاتا ہے جس کے بارے میں یہودیوں نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے آگے کہہ دیا تھا کہ تمہارا نبی کیسا ہے، وہ لوگوں کو استنجا اور قضائے حاجت کا طریقہ بھی بتاتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہاں، ہمارا نبی ایسا ہی ہے جیسے ایک ماں اپنے بچے کو انگلی پکڑ کر کے چلنا سکھاتی ہے، ایک ماں اپنے بچے کو پیشاب پخانے کے آداب سکھاتی ہے، ایک ماں بچے کو بولنا سکھاتی ہے، کھانا سکھاتی ہے، لیٹنا اور جاگنا سکھاتی ہے،
ایک ماں جو بچے کو صفائی ستھرائی کے آداب سکھاتی ہے اس کو بتاتی ہے کہ آگ کو پکڑو گے تو جل جاؤ گے، سونا اٹھاؤ گے تو نعمتیں ملیں گی، وہ بتاتی ہے کہ کس انداز کی زندگی گزاری جائے۔ جو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہاں ہمارا نبی ایک ماں کے طریقے سے امت اسلامیہ کو انگلی پکڑ کر کے چلنا سکھاتا ہے، بیٹھنا سکھاتا ہے، اٹھنا سکھاتا ہے، بیدار ہونا اور سونا سکھاتا ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ جب سو تو داہنی کروٹ سو، وہ بتاتا ہے کہ جب پانی پیو تو پانی پینے کے آداب کیا ہونے چاہیے، وہ تعلیم دیتا ہے کہ کھانا کس طریقے سے کھایا جائے، وہ بتاتا ہے کہ اگر نہر پر بیٹھ کر کے وضو کرو تو اس کے آداب کیا ہے، وہ بتاتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ معاملات کرو تو معاملات کے کیا احکام و مسائل ہیں، وہ بتاتا ہے کہ تمہارا سامنا کسی بڑے سے ہو تو بڑے کے احترام میں کیا کیا جانا چاہیے، اور تمہارا سامنا کسی چھوٹے سے ہو تو چھوٹے کے اوپر کیسے شفقت کی جانی چاہیے۔ وہ نبی ساری کی ساری تعلیمات دیتا ہے۔ اس نبی نے اسی وجہ سے فرمایا کہ میری اور تمہاری مثال اسی طریقے سے ہے جیسے رات کی تاریکی میں چراغ جلتا ہے اور اس پر پتنگے گر گر کر کے اپنی جانیں جان اپنین کے حوالے کرتے ہیں، تباہ و برباد ہو جاتے ہیں، تم بھی دنیا کی چمک دمک کے پیچھے ایسے ہی دوڑتے ہو، اس میں مست مگن ہو جاتے ہو، اور میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر کے تم کو کھینچتا ہوں۔ یہ دنیا کا مقصد نہیں ہے، دنیا کا مقصد یہ ہے کہ تم قرآن و سنت کی تعلیم کو آگے بڑھاؤ، اس کے مطابق زندگی کو ڈھالو، اس کے مطابق عمل پیرا ہو کر کے نئی نسلوں کی تربیت کرو۔ تو یہ مدارس اسلامیہ جو صفہ کے چبوترے سے نکلے، یہ مدارس اسلامیہ جس نے صفہ کے چبوترے سے اسلام کی پہلی یونیورسٹی کی شکل اختیار کی، جہاں صحابہ کرام کے پاس نہ پہننے کی چادر تھی نہ اوڑھنے کی چادر تھی، جہاں صحابہ کرام کے پاس نہ پینے کا پانی تھا نہ کھانے کے لیے کھانا تھا، ان کو پڑھانے والا معلم نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کیفیت تھی کہ تین تین مہینے تک آپ کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا۔ یہ کیفیت تھی کہ مدینہ کی گلیوں میں نکلے، ابو داؤد کی صحیح روایت ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اسلام کا پہلا خلیفہ ابو بکر صدیق اور اسلام کا ہونے والا دوسرا خلیفہ عمر بن خطاب، یہ دونوں مدینہ کی گلیوں میں گھوم رہے ہیں، پریشان ہیں، پیشانی پر شکن ہے اور بالکل پریشانی ان کے چہرے سے جھلک رہی ہے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا سبق دریافت کیا۔ ان لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے گھر میں نہ کھانے کے لیے کچھ ہے نہ پینے کے لیے کچھ ہے، نکلے ہیں کہ کچھ کھانے پینے کو مل جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے ماں باپ، ہمارا خاندان، ہمارا سارا کا سارا سرمایہ، ہمارے سارے کے سارے ادارے، پوری کی پوری جمع پوجی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان جائے۔ آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، مجھ کو بھی اسی چیز نے نکالا ہے جس چیز نے تم دونوں کو نکالا ہے، تم دونوں کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، میں بھی بھوکا ہوں، تم دونوں پیاسے ہو، میں بھی پیاسا ہوں۔ یہ کیفیت تھی، اس کیفیت میں، اس آزمائش کے دور میں یہ اسلام کا قافلہ آگے بڑھتا ہے۔ مدارس اسلامیہ کی تاریخ پر جتنا غور کیا جائے اتنا کم ہے۔ میں اختصار کے ساتھ اس مختصر وقت میں آپ حضرات کے سامنے چند حقائق کا تذکرہ کر دوں۔ آپ دیکھیں انہی مدارس اسلامیہ کا امتداد تھا، صفہ کے چبوترے سے تربیت حاصل کرنے والے ابن عمر پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ
علیہ وسلم کی پیروی اور آپ کی اتباع میں اتنے شدید تھے کہ جن علاقوں میں آپ کو استنجا اور قضاء حاجت کے لیے جاتے ہوئے دیکھتے تھے نقالی کر کے انہی علاقوں میں استنجا اور قضاء حاجت کے لیے جاتے تھے. جب تک یہ طلب پیدا نہ ہو, جب تک یہ کیفیت نہ پیدا ہو اتباع رسول اور محبت رسول کے بارے میں, جب تک معاف فرمائیں گے ہم سچے مسلمان نہیں بن سکتے. محبت کا یہ تقاضا نہیں ہے کہ آپ نے اپنی آخری وصیت میں بار بار اپنے مبارک چہرے سے اپنی مبارک چادر کو ہٹا کر کے کہا لعنت اللہ علی اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد, کہ اللہ رب العالمین کی لعنت ہو یہودیوں پر نصرانیوں پر کہ انہوں نے اپنے انبیاء کے قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. تم لوگ ایسا نہ کرنا, آخری وصیت کی شہیرن کو کاٹ کر کے اسلام کی بنیادوں کو ملیا میٹ کر دیتے ہیں. ہماری ذمہ داری ہے کہ اس امتداد کو سمجھے, مدارس اسلامیہ کی ان برکتوں کو سمجھے. یہ مدارس اسلامیہ اسی طریقے سے چلے, اسی سے پڑھ کر نکلنے والے ابن عمر اور ابو ہریرہ جیسے طلبہ دنیا کے اندر آج تک قرآن و سنت کی پیروی کے نتیجے میں یاد کیے جاتے ہیں. خلفائے راشدین اسی مدرسے کے تلامذہ تھے, دوسرے جلیل القدر صحابہ کرام اسی مدرسے سے تعلیم یافتہ تھے. صحابیات نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کر کے اسی مدرسے کے توسط سے شریعت اسلامیہ کی تعلیم کو حاصل کیا. بڑے سے بڑے جلیل القدر صحابہ کرام کی 200 سے زائد مسائل پر انہوں نے تنقیدیں کی, عالمانہ گفتگو کی اور ان کے فتووں کو غلط قرار دے کر کے ان کی تربیت کی اور ان کو بتایا کہ مسئلہ اس طرح سے دیکھا جانا چاہیے, اس طریقے سے صحیح ہوگا. اسی مدرسے کا امتداد تھا کہ آگے کے دور میں صحابہ کرام نے صحائف تیار کیے. عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کا صحیفہ صادقہ اور اسی طرح سے جو پیرس میں آج جس کی تحقیق ہو رہی ہے وہاں کے پروفیسران اس صحیفے کی تحقیق کر کے یہ ثابت کر رہے ہیں کہ علم شریعت اور احادیث مبارکہ کی تدوین کا کام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے شروع ہو گیا تھا. یہ مدارس اسلامیہ کا امتداد تھا. صحابہ کرام نے مکمل جستجو کے ساتھ صحیفے جمع کیے. صحیفہ صادقہ اسی کڑی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. اسی طرح سے عبداللہ بن عمر, انس بن مالک, علی بن نبی طالب اور دیگر صحابہ کرام نے بہت سارے صحیفے لکھ لکھ کر کے اپنے پاس شامل کیے اور ان کو محفوظ کیا, ان کے تحفظ فراہم کیے. اور آج بھی کتب حدیث کے اندر ان صحائف کو ان حدیث کو ابواب اور کتب کی شکل میں درج کر دیا گیا ہے اور ہم اس کو پڑھتے پڑھاتے ہیں. یہ ایک مدارس اسلامیہ کا امتداد تھا جو صحابہ کرام کے دور سے چلا. اور اس کے بعد دوسرا دور آیا جب حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہمارے پاس حدیث کے اتنے ذخائر اور اتنے صحیفے جمع ہو گئے تھے کہ عبداللہ عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ جو اسلام کے پانچویں خلیفہ بھی کہے جاتے ہیں اپنے عدل و انصاف کے نتیجے میں جنہوں نے خلافت کے دور کی یادیں اپنے عہد مبارک میں یاد دلا دی, انہوں نے فرمایا کہ انظروا حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاکتبوا, کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کو دیکھو تو ان کو لکھو, کیونکہ مجھ کو اس بات کا خطرہ ہے کہ مختلف علوم کے جمع کرنے کے نتیجے میں احادیث کے ذخائر ضائع کر دیے جائیں گے. آپ دیکھیں فتح الباری کو اٹھا کر کے. اسی طرح سے تیسرا مرحلہ شروع ہوا ان مدارس کے قیام کا, قرآن و سنت کی تدوین کا اور احادیث رسول کی تدوین کا, جس میں 103 ہجری میں شام کے اندر حضرت عامر شعبی رحمت اللہ علیہ نے ایک مدرسہ قائم کیا, ایک اسلامی مرکز قائم کیا. عبد الملک بن جنید نے 150 ہجری میں مکہ کے اندر ایک مدرسہ اور علمی مرکز قائم کیا. ابن اسحاق نے 151 میں مدینہ میں, معمر بن راشد نے 156 میں یمن میں, سعید بن نبو عروبہ نے 156 میں بس
بصرہ میں امام اوزاعی رحمت اللہ علیہ نے 157 میں شام کے اندر، سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے 161 میں کوفہ کے اندر، امام مالک رحمت اللہ علیہ نے 189 میں مدینہ منورہ میں، عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ نے 181 میں خراسان میں، حیثم بن بشر نے 183 میں واسط میں، جریر بن عبد الحمید نے 188 میں رے میں، عبداللہ بن وہب نے 197 میں مصر میں، اور اسی طرح سے یہ سارا کا سارا سلسلہ چلتا رہا، اور اس کے بعد تدوین سنت کا کام شروع ہوا۔ کتب سلسلہ کے مؤلفین نے تیسرے مرحلے میں، تیسری صدی ہجری میں، صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن نسائی، ابو داؤد، اور یہ سارے کے سارے دواوین سنت کی کتابوں کو جمع کیا۔ یہ سارے کے سارے مراکز اسلامی تھے، ان کے تلامذہ تھے، جس کے لیے ان لوگوں نے ساری قربانیاں پیش کی، قرآن و سنت کے مطابق چلے، قرآن و سنت کی تعلیمات کے لیے سارے جتن کیے، اور قرآن و سنت کی اسی ترویج کا نتیجہ تھا، اسی قربانی اور ایثار کا نتیجہ تھا کہ آج ہمارے ہاتھوں میں صحیح بخاری، صحیح مسلم اور دواوین سنت کی دوسری کتابیں محفوظ شکل میں موجود ہیں۔ اس کے باوجود بدقسمتی ایسی ہے کہ مسلمان اس بات کو برداشت نہیں کرتا ہے، مسلمان ان چیزوں کے پیچھے نہیں دوڑنا چاہتا۔ آج مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ مدارس اسلامیہ کو مضبوط اس وجہ سے بھی کریں کہ ان مدارس اسلامیہ نے سنت کے تحفظ کا کام کیا ہے، تفسیر کے تحفظ کا کام کیا ہے۔ ان مدارس اسلامیہ کو مضبوط کر کے اس کی جو بھی صورتیں ہو سکتی ہیں، امت اسلامیہ کی ذمہ داری ہے کہ ان چیزوں کو آگے بڑھائیں، ان کے مطابق زندگی کو ڈھالیں، صحیح انداز سے چلیں، صحیح انداز سے قرآن و سنت کی پیروی کریں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سَيَحْمِلُ هَذَا الْعِلْمِ مِنْ كُلِّ خَلَفٍ عَدُولُهُ يَنْفُونَ عَنْهُ تَحْرِيفُ الْغَالِينِ وَانْتِحَالُ الْمُبْطِلِينِ وَتَعْوِيلُ الْجَاهِلِينِ۔ مسند احمد کی روایت ہے، اور علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس کو حسن قرار دیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت کے اندر مدارس اسلامیہ اور طالبان علوم شریعیت کی بنیاد بتا دی ہے کہ وہ کس چیز کے امتداد کے لیے، کس چیز کی ترویج کے لیے، کن کارناموں کو انجام دینے کے لیے اس دنیا میں پیدا کیے گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ علم جو علم حدیث ہے، اس کو آنے والے دور میں ہر عادل آدمی، ہر انصاف پسند آدمی جو دینی اور اخلاقی کمیوں سے بری ہے، ایسے افراد جو اخلاقیات کی اونچی سطح پر، دین کی اونچی سطح پر قائم ہے، ایسے لوگ اس علم شریعت کو، علم حدیث کو تحفظ فراہم کریں گے۔ اور اسی طرح سے غلو کرنے والوں کی تحریفات سے، اور اس کے اندر باطل پرستوں کی جھوٹی دینداری سے، اور جاہلوں کی تاویلات سے اس کو پاک و صاف کر کے شریعت اسلامیہ میں کھڑے اور کھوٹے کا امتیاز پیدا کریں گے۔ وہ بتائیں گے کہ چلنے کے آداب کیا ہیں، وہ بتائیں گے کہ کھانے پینے کے آداب کیا ہیں، وہ بتائیں گے کہ نماز کا طریقہ کیا ہے، وہ بتائیں گے کہ تلاوت کلام پاک کے آداب کیا ہیں، وہ بتائیں گے کہ زکات کے مسائل کیا ہیں، وہ بتائیں گے کہ حج کا طریقہ کیا ہے، وہ بتائیں گے کہ لوگوں سے گفتگو کرنے کی کیفیت کیا ہونی چاہیے، وہ بتائیں گے کہ کون سی چیزیں ایسی ہیں جو شریعت اسلامیہ کے نام پر شریعت اسلامیہ میں داخل کی جا رہی ہیں، جبکہ ان کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق لا یضرهم من خذلهم، کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ دینداری پر، حق کی باتوں پر قائم رہے گا، ان کو نقصان پہنچانے والے نقصان نہیں پہنچا سکتے، اس وجہ سے ان کی پیروی
کی جائے، ان کے مطابق زندگی گزاری جائے، ان سے دین کی رہنمائی حاصل کی جائے، آپ اپنے آپ کو اس گروہ میں، اس فرقے ناجیہ میں داخل کرنے کے لیے سیرت رسول کو اپنائیں، سنت رسول کو سمجھیں، قرآن و سنت کی تعلیم کو سمجھیں، قرآن و سنت کی پیروی کریں، آپ کے سامنے لوگوں کا احترام ہو، لوگوں کے آداب کا خیال ہو، لوگوں کے ساتھ الجھنے کی کیفیت نہ ہو، لیکن دلائل کے ہتھیار کو آپ اتنی خوبصورتی کے ساتھ استعمال کریں کہ دنیا میں بدعات ترویج نہ پانے پائیں، شرکیات کو زیادہ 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 مٹایا جا سکے۔ آپ دیکھیں کہ مدارس اسلامیہ کے جو مقاصد ہیں ان میں بنیادی طور سے ایک مقصد یہ ہے کہ یہاں پر انسان کی تخلیق کا بنیادی مقصد سکھایا جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم انسانوں اور جناتوں کو ہم نے نہیں پیدا کیا ہے مگر محض اپنی عبادت کے لیے۔ کوئی بتائے، کوئی ثابت کر کے دکھائے کہ مدارس اسلامیہ کے علاوہ کہیں یہ بتایا جاتا ہو کہ کب نماز میں انگلیاں ملی رہیں گی، کہیں یہ بتایا جاتا ہو کہ کب انگلیاں تھوڑی سی کھلی رہیں گی، کہیں یہ بتایا جاتا ہو کہ کب انگلیاں پھیلی رہیں گی۔ کوئی بتا دے کہ مدارس اسلامیہ کے علاوہ کہیں یہ تعلیم دی جاتی ہو کہ آمین کتنے زور سے کہی جانی چاہیے۔ کوئی یہ بتا دے کہ مدارس اسلامیہ کے علاوہ توحید پر اتنی تفصیل سے کہیں درس دیا جاتا ہو۔ تو عبادت جو انسان کی تخلیق کا بنیادی مقصد ہے، اس عبادت کے سارے ہنر، سارے کے سارے گن، سارے کے سارے فنون، سارے کے سارے مسائل، ساری کی ساری کیفیتیں ان مدارس اسلامیہ میں سکھائی جاتی ہیں۔ ان مدارس اسلامیہ میں نئی نسل کی اسلامی تربیت کی جاتی ہے، ان کو توحید کی تعلیم دی جاتی ہے، اتباع رسول کا درس دیا جاتا ہے، ان کو بتایا جاتا ہے کہ لوگوں سے تعلقات کیسے رکھے جائیں، تجارت کیسے کی جائے، تعلقات کیسے بنائے جائیں، لین دین کیسے کی جائے، پانی کیسے پیا جائے، ان کو آداب بتائے جاتے ہیں۔ ان مدارس اسلامیہ میں ان طلبا کو مکارم اخلاق کی تعلیم دی جاتی ہے کہ لوگوں سے ملنے کے آداب کیا ہے، کھانے پینے کے آداب کیا ہے، چلنے کے آداب کیا ہے، بیٹھنے کے آداب کیا ہے، لیٹنے کے آداب کیا ہے، ہم بستری کے آداب کیا ہے، قضائے حاجت اور استنجا کے آداب کیا ہے، ان کو تعلیم دی جاتی ہے۔ ان کو حیوان سے انسان اور انسان سے ایک سچا مسلمان اور سچے مسلمان کے ذریعے ایک شریف انسان بنایا جاتا ہے۔ یہ مدارس اسلامیہ کا ہنر ہے جن کے ذریعے انسانوں کو انسان بنا کر کے امن و سلامتی کی تعلیم دی جاتی ہے۔ یہاں پر بچیوں کی تعلیم کے مناسب انتظام کیے جاتے ہیں۔ موجودہ پرفتن دور میں جب عزت و آبرو کے ساتھ کھلواڑ معمولی بات ہے، اس زمانے میں، اس پرفتن دور میں ان بچیوں کو بتایا جاتا ہے کہ ہاتھ بھی نہ کھلے رہے، پنجے بھی نہ کھلے رہے، چہرہ بھی نہ کھلا رہے۔ ان بچیوں کو تعلیم دی جاتی ہے کہ حیا کا مفہوم کیا ہے، شرم و حیا کا تقاضا کیا ہے، پردے کا مفہوم کیا ہے۔ ان بچیوں کو ساری کی ساری تعلیم دی جاتی ہے، ان کو عقل و شعور کی تربیت دی جاتی ہے، ان کو اجتماعی شعور کی تربیت دی جاتی ہے کہ ہم لوگوں سے معاملات کیسے کریں، لوگوں کے ساتھ کیسے تعامل کریں، غیر مسلم بھی کیوں نہ ہو اس کے ساتھ کون سے آداب کا خیال کیا جائے، اسلام دشمن بھی کیوں نہ ہو اس کے ساتھ کیسے لین دین کی جائے۔ ان مدارس اسلامیہ میں یہ بتایا جاتا ہے، یہاں بتایا جاتا ہے کہ بوقت ضرورت اگر جانور کو ذبح کیا جائے تو ذبح کرنے کے آداب کیا ہیں، اس کو تکلیف پہنچانے میں ہم کس انداز سے بچ سکیں اور اس کی تکلیف کو کم سے کم کرنے میں کون سے اسباب اختیار کریں۔ یہ مدارس اسلامیہ کی تعلیم ہے۔ ان مدارس اسلامیہ میں بتایا جاتا ہے کہ ہندوستان کی سرزمین ہو یا دنیا کا کوئی بھی خطہ ہو، ان پر مظاہرے کرنا، پروٹیسٹ کرنا، یہ شریعت اسلامیہ میں
حرام ہے، اس وجہ سے ہم کو اس سے بچنا چاہیے۔ اس سے بے چینیاں پیدا ہوتی ہیں، بدامنیاں پیدا ہوتی ہیں۔ امن و سلامتی کے قیام کے لیے ان مدارس میں یہ سکھایا جاتا ہے، ان مدارس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ جنگ آزادی میں انگریزوں کے ظلم و استبداد سے کس انداز سے ہمارے علماء کرام نے ان کے ظلم و جور کے خلاف کھڑے ہو کر کے اپنے وطن عزیز میں امن و سلامتی کے قیام کے انتظامات کیے۔ اسی کے نتیجے میں تارا چند جو کہ مشہور مورخ گزرے ہیں وہ یہ لکھتے ہیں، ہماری جماعت 5 لاکھ علماء کرام جنگ آزادی میں شہید کر دیے گئے۔ یہ مدارس ان کو بتاتی ہے کہ ملک کے لیے قربانی دینا، ملک کے لیے اثار پیش کرنا، ملک میں امن و سلامتی کے قیام کے لیے سارے جتن کرنا، یہ تعلیم ان مدارس اسلامی ہمیں دی جاتی ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ان مدارس کے مقام کو سمجھیں، ہماری ذمہ داری ہے کہ ان مدارس میں صحیح انداز سے قرآن و سنت کی ترویج کو عام کریں، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم یہاں پر پڑھنے والے پڑھانے والے علماء کرام اور تعلیم حاصل کرنے والے طلبہ کے لیے ایسے آسودہ انتظامات کریں کہ مدارس کے ذمہ داران کو نکل کر کے لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، اپنی شخصیت کو مجروح نہ کرنا پڑے۔ اللہ کی قسم، اگر آج ہماری جماعت نے مدارس اسلامیہ کی عظمت کو، اس کے مقام کو نہیں سمجھا اور ساری کی ساری انرجی مدارس اسلامیہ کے علاوہ دوسرے نشاطات میں برباد کر کے جمع پوجی اسی میں کھپا دی، تو ایسی صورت میں سمجھ لیں کہ 10-20 سال کے بعد ایسا دور آنے والا ہے جس دور میں اسلام کی تعلیمات کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ ہمیں ضرورت پڑتی ہے کہ کوئی جنازہ پڑھا دے تو ان مدرسوں کے بچوں اور علماء سے کہا جاتا ہے کہ میری ماں مر گئی ہے، اس کے لیے دعا کر دیں۔ ان سے کہا جاتا ہے کہ میرے گھر میں میرا باپ بیمار پڑا ہے، اس کے لیے صدقہ کر دیں۔ یہ مدارس کے مرحوم منت میں کہ نکاح پڑھانے کے لیے یہی مولوی کام آتا ہے، لیکن جب تعامل کرنا ہو تو معاف فرمائیں گے، یہ مولوی سب سے حقیر نظر آتا ہے۔ آپ کی ساری ضرورتیں، آپ مرے تو آپ کا جنازہ یہ اٹھائے، آپ مرے تو آپ کا جنازہ یہ پڑھائے، آپ کو مشکلات لاحق ہو تو آپ اس کے پاس پہنچ کر کے بھیک مانگے کہ دعائیں کر دو، آپ کو حج و عمرہ کرنا ہو تو اس سے طریقہ دریافت کریں، قبول ہو جائے تو اس کے مرحوم منت قبول ہو اور اس کے بعد اسی مولوی کی اور انہی مدارس اسلامیہ کی توہین کی جائے۔ معاف فرمائیں گے، جملہ تلخ ضرور ہے لیکن ان کے مقام کو اگر آج سمجھ لیا گیا تو کل ہم چین کی سانس لے سکیں گے، ہمارا دین ہمارے گھرانوں میں، ہمارے خاندانوں میں باقی رہ سکے گا۔ ورنہ کتنے گھرانے ہیں، باپ مر جاتا ہے، بیٹا جنازہ پڑھانے کا سب سے زیادہ مستحق ہے لیکن بیٹے کو جنازے کی نماز نہیں آتی ہے، صف میں کھڑا ہوتا ہے تو ٹکٹکی باندھ کر کے دائیں بائیں جانب دیکھتا ہے کہ لوگ کیسے صلاتِ جنازہ ادا کر رہے ہیں۔ ہماری تربیت اتنی کمزور ہو گئی ہے، جنازے کے مسائل کیا ہیں، نماز کے مسائل کیا ہیں۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ان مدارس اسلامیہ کے مقام کو سمجھ کر کے چلے۔ اللہ رب العالمین ہمیں ان مدارس کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر کے ان کے لیے قربانیاں پیش کرنے، ان کو آگے بڑھانے، مالی لحاظ سے ان کو مضبوطی فراہم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔